بسم الله الرحمن الرحيم كتاب الله يهذبنا العمل به. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدنی دور میں ایک جنگ وہ پیش آئی جس کو جنگ موتا کہا جاتا ہے. یہ جنگ شام کی سرحد پر رومیوں اور ان کے حلیفوں کے مقابلہ میں ہوئی تھی. اس کے آغاز ہی میں صحابہ کی ایک تعداد شہید ہو گئی. اس کے بعد لوگوں نے حضرت خالد بن ولید کو سردار بنایا. حضرت خالد رضی اللہ عنہ نے جائزہ لیا تو معلوم ہوا کہ دونوں فریقوں کے درمیان تعداد کے اعتبار سے ناقابل عبور حد تک فرق پایا جاتا ہے. چنانچہ وہ حکمت کے ساتھ پیچھے ہٹ گئے اور مزید لڑے بغیر مدینہ واپس آ گئے. اس وقت مسلمانوں کی ایک قابل لحاظ تعداد وہ اس فیصلے سے اتفاق نہیں کرتی تھی. وہ لوگ سمجھتے تھے کہ یہ مقابلے کو چھوڑ کر پسپائی کا طریقہ اختیار کرنا ہے، اور جب انتخاب مقابلہ اور پسپائی کے دو حالتوں کے درمیان ہو تو مسلمان کو چاہیے کہ وہ مقابلہ کا طریقہ اختیار کرے نہ کہ پسپائی کا. یہ والا جو خیال ہے یہ اس وقت جو کچھ مسلمان تھے یہ ان کا خیال تھا. یہ معاملہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش ہوا تو آپ نے حضرت خالد رضی اللہ عنہ کے حق میں رائے دی. آپ نے جو کچھ فرمایا اس کا مطلب یہ تھا کہ تم لوگ صرف دو حالتوں کے درمیان سوچ رہے ہو، مقابلہ یا پسپائی، مگر یہاں ایک تیسری حالت بھی موجود ہے، اور وہ ہے بے فائدہ مقابلہ کے میدان سے ہٹ کر مزید تیاری کے میدان میں واپس آ جانا اور اپنے آپ کو اس قابل بنانا کہ آئندہ زیادہ مؤثر انداز میں فریق مخالف کے چیلنج کا جواب دیا جا سکے. اور خالد نے اسی تیسری حالت کا انتخاب کیا ہے. دیکھنے میں یہ لگ رہا تھا کہ یا یہ ایک مقابلے کی صورتحال ہے یا پسپائی کی. جو تیسرا آپشن تھا وہ زیادہ لوگوں کو نظر نہیں آ رہا تھا، اور وہ کیا تھا کہ حضرت خالد رضی اللہ عنہ واپس آئیں اور مزید تیاری کی جائے، اور اس کے بعد دوبارہ سے تیاری کر کے جو ہے جنگ کی جائے، اور جو بے فائدہ مقابلہ جس کو کہا جا رہا ہے کہ وہ اس سے ہٹ کر یہ کام ہو سکتا تھا. اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ اکثر حالت میں لوگ سیاہ اور سفید کے درمیان سوچتے ہیں. وہ سمجھ نہیں پاتے کہ ظاہری دو حالتوں کے علاوہ وہاں ایک تیسری حالت بھی موجود ہے جو زیادہ مفید اور مؤثر ہے. اس تیسری حالت کا نام تھرڈ آپشن ہے، اور مذکورہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے معلوم ہوتا ہے کہ تھرڈ آپشن کا طریقہ عین اسلام کا طریقہ ہے. پہلا اور دوسرا آپشن کھلے طور پر موجود ہوتا ہے، اس لیے ہر شخص اس کو جان لیتا ہے، مگر تیسرا آپشن جو زیادہ بہتر آپشن ہے وہ ہمیشہ چھپا ہوا ہوتا ہے، اس لیے اس کو وہی سمجھتا ہے جو عقل والا ہے.